बुलंदो बाला पहाड़ों और सरसब्ज घने दरख्तों के बीच सुर्ख ईंटों से बना ये बहुत बहुत बड़ा घर शायद 1770 के लगभग तामीर किया गया था। इस घर के पीछे एक छोटा सा बागीचा है, जबकि सामने खिड़कियों से आप दूर बुलंद पहाड़ों की चोटियों पर जमी सफ़ेद बर्फ को देख सकते हैं, जो सूरज की रोशनी में चांदी की तरह चमकती है। इस तरह घर के चारों तरफ ऊंचे ऊंचे दरख्त खड़े हैं। सामने वाले दरवाजे पर लगे कदीम बोर्ड से जाहिर होता है कि कभी ये इमारत इस इलाके के एक मुकामी राजा की मलकियत थी, जो मौसम गर्मा के दिन यहाँ गुजारता था। 1857 के बाद जब अंग्रेज़ पूरे बरसगीर पर काबिज हो गए, तो ये इमारत एक सैनिटोरियम के तौर पर इस्तेमाल होती रही, जहाँ तपे दिक के मरीज़ों को रखा जाता था। मगर अब तकसीम हिंद के बाद इस इमारत को एक गेस्ट हाउस में बदल दिया गया था, जहां इस इलाके में आने वाले सयाहों को क़याम ताम की सहूलियात मैसर थी। ये उन दिनों की बात है जब मुझे अपने पब्लिशर की फरमाइश पर चंद दिन के अंदर एक नावल लिखना था। इस काम के लिए पुरसकून और साजगार माहौल दरकार था। मैं चाहता था कि जो कुछ मेरे जहन में है वो मैं पूरी तवज्जो से सफ़हात पर उतार सकूं। इसलिए मैं कुछ वक्त किसी खुशगवार जगह पर गुजारना चाहता था, जहां मैं ये नावल मुकम्मल कर सकूं। मेरी निगाहें इंतखाब इस इलाके पर ठहरी। उस वक्त तक मौसम बहार शुरू हो चुका था। मैं अपनी ज़रूरत की कुछ अशिया और किताबें लेकर उस सुर्ख घर पहुंच गया। अभी उस इलाके में सयाहों की आमदोरफ्त और चहल पहल शुरू नहीं हुई थी। वैसे भी उस तरफ सयाह और मुसाफिर कम ही आते थे, इसलिए ये इमारत तकरीबन खाली ही पड़ी थी। मुझे भी ऐसा ही माहौल चाहिए था। जब मैं उस सुर्ख घर में पहुंचा तो उस घर के बूढ़े निगरान बरजीज़ खान और उसकी उधेड़ उम्र बीवी ने खुशदिली से मेरा इस्तकबाल किया। मुझे ये इमारत बहुत आरामदेह महसूस हुई। मुझे बरजीज़ खान ने पहली मंजिल पर एक बड़ा सा कमरा रहने के लिए दे दिया। उस कमरे में बहुत सी खिड़कियां थीं और यहाँ से पहाड़ों का बहुत अच्छा नज़ारा किया जा सकता था। मुझे ये कमरा बहुत पसंद आया। अब मेरा मामूल बन गया कि मैं हर सुबह खिड़कियां खोलकर लिखने के लिए बैठ जाता। दोपहर तक अपने काम में मसरूफ़ रहता। उसके बाद कुछ देर आराम करता और फिर शाम को चहलकदमी करने बाहर निकल जाता। इस वादी में एक छोटा सा गांव भी था। मैं कभी कभार शाम ढले उस गांव में पहुंच जाता। वहाँ एक छोटे से होटल में चाय पीता और मुकामी लोगों से कुछ गपशप भी हो जाती। उन्हीं की ज़ुबानी मुझे इस इलाके और इस सुर्ख इमारत के मुतालिक कुछ मालूमात भी हासिल हो गई। मेरा इरादा यहाँ 1 माह क़याम का था। अब तक जो दिन गुजरे थे वो सब बहुत पुरसकून और खुशगवार थे। एक दोपहर में यूं ही बेमकसद जंगल में चहलकदमी कर रहा था कि अचानक एक चीज़ देखकर रुक गया। मुझे समझ में ना आया कि यहाँ उसकी मौजूदगी की क्या वजह है और ये क्या चीज़ है। मैं उसकी तरफ बढ़ा। जब करीब पहुंचा तो देखा वो एक मुरब्बा नुमा सफ़ेद रंग का पत्थर का टुकड़ा था। हैरत अंगेज बात ये थी कि उसके ऊपर स्याह धब्बा था। यूं लगता था जैसे ये खून का निशान हो। ये पत्थर रास्ते से कुछ हटकर झाड़ियों के पास पड़ा हुआ था, बल्कि ज़्यादातर झाड़ियों के बीच छुपा हुआ था। इसीलिए शायद पहले मेरी नज़र इस पर नहीं पड़ी थी, हालांकि मैं कई बार इस जगह से गुजरा था। मैंने बड़े गौर से उस पत्थर का जायज़ा लिया, मगर मुझे उसमें कोई ख़ास बात नज़र ना आई। मगर फिर भी ना जाने क्यों मुझे इसकी वहाँ मौजूदगी कुछ अजीब सी महसूस हो रही थी। मैंने आस पास देखा। दूर दूर तक ऊंचे पहाड़ खड़े थे, सरसब्ज दरख्त लहलहा रहे थे। कुछ दूर गांव के मकानों की छतें नजर आ रही थीं। एक तरफ सुर्ख ईंटों वाले घर की खिड़कियों के शीशे भी ढलते सूरज की रोशनी में चमक रहे थे। कुछ भी अजीब, खास या गैर मामूली ना था। मैं कुछ देर वहां खड़ा रहा, फिर वापस अपने रास्ते पर चला, मगर ये सफ़ेद पत्थर मेरी सोचों में जम कर रह गया। उस शाम जब मेरी मुलाकात सुर्ख इमारत के निगरान बरजीज़ खान से हुई तो मैंने उस सफ़ेद पत्थर का जिक्र छेड़ दिया। मेरी बात सुनकर बूढ़ा खान बोला, ये सफ़ेद पत्थर बहुत तवील अरसे से वहाँ मौजूद है, उसी जगह पड़ा हुआ है। बल्कि मैं तो ये कहूँगा ये मेरी पैदाइश से भी पहले उस जगह मौजूद है, क्योंकि मैं अपने बचपन से उसे वहीं देखता चला आ रहा हूँ। क्या किसी ने भी ये तहकीक करने की ज़रूरत महसूस नहीं की कि ये अजीब सा पत्थर वहाँ क्यों पड़ा हुआ है? मैंने हैरत से बरजीज़ खान से पूछा।
اس میں کسی تحقیق کی کیا ضرورت ہے؟ پرجیز خان نے حیرت سے میری طرف دیکھا۔ اس لیے کہ یہ پتھر آس پاس کے پہاڑوں کے پتھروں جیسا نہیں ہے، یہ بالکل علیحدہ نظر آتا ہے پرجیز خان، اور شاید اس علاقے کا بھی نہیں ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ یہ بدقسمت پتھر ہے، خان نے دھیمے لہجے میں کہا۔ بدقسمت؟ میں نے حیرت بھرے لہجے میں دہرایا۔ اتنے میں برجیز خان کی بیوی بھی وہاں آن کھڑی ہوئی۔ اس نے ہماری باتیں سن لی تھیں۔ وہ کہنے لگی، ہاں میں نے اپنے بڑوں سے سنا ہے کہ اس پتھر کو بددعا ہے، پر وہ کیوں؟ میرے منہ سے بے ساختہ نکلا، لیکن اس دفعہ مجھے کوئی جواب نہ ملا۔ وہ دونوں میاں بیوی بالکل خاموش رہے۔ واضح طور پر وہ اس پتھر کے بارے میں مزید بات نہیں کرنا چاہتے تھے، اس لیے میں بھی خاموش ہو گیا، مگر میرے دل و دماغ میں ایک کسک سی باقی رہ گئی۔ کچھ روز بعد میں نے اپنے معمول کے مطابق چہل قدمی کے لیے باہر جانے کا ارادہ موقوف کر دیا، کیونکہ آج میرے ناول کی کہانی ایک ایسے موڑ پر پہنچ گئی تھی جہاں پوری توجہ ضروری تھی۔ لکھتے لکھتے جب میں تھک گیا تو کچھ دیر آرام کرنے کا سوچا۔ چہل قدمی کے لیے باہر تو جانا نہیں تھا، اس لیے فیصلہ کیا کہ آج دیکھا جائے کہ سرخ عمارت کی جس منزل پر مجھے کمرہ ملا ہے اس کے باقی کمروں کی کیا صورتحال ہے۔ یہ تو مجھے علم تھا کہ میرے سوائے اس منزل پر کوئی اور مسافر قیام پذیر نہیں ہے، باقی سارے کمرے خالی پڑے ہیں۔ بس یوں ہی میرے دل میں ان کمروں کو اندر سے دیکھنے کی خواہش ابھری تو میں اپنی جگہ سے اٹھا اور خاموشی سے راہداری میں نکل آیا۔ اس وقت گھر سنسان محسوس ہو رہا تھا۔ میں نے سوچا شاید سب بازار گئے ہوں گے۔ ہر طرف ایک خاموشی چھائی ہوئی تھی، سوائے مکھیوں کے کہیں بھی کوئی نظر نہیں آ رہا تھا۔ باہر سورج چمک رہا تھا اور گرمی بھی قدرے بڑھ گئی تھی۔ میں نے ایک ایک کر کے ہر کمرے میں جھانکنا شروع کر دیا۔ ہر کمرہ خوبصورت اور صاف ستھرا تھا۔ میں نے سارے کمرے دیکھ ڈالے، سب خالی تھے، صرف ایک کمرہ جو جنوب کی طرف تھا وہ دیکھنے سے رہ گیا تھا۔ میں نے اس کے دروازے کو کھولنا چاہا تو علم ہوا کہ یہ تو لاک ہے۔ میری بے چین رگ بھڑک اٹھی۔ میں سوچنے لگا جب سارے کمرے کھلے پڑے ہیں تو پھر یہ کمرہ بند کیوں ہے؟ میں دیکھنا چاہتا تھا کہ آخر اس کمرے کے اندر ہے کیا، کس چیز کی حفاظت کی غرض سے اسے لاک کیا گیا ہے۔ میں نے کچھ دیر اس پر لگے تالے کے ساتھ زور آزمائی کرنے کی کوشش کی، مگر تالا بھی ڈھیٹ نکلا۔ اس نے کھلنے سے صاف انکار کر دیا۔ ظاہر ہے اب اس کے لیے چابی کی ضرورت تھی، مگر چابی کہاں سے مل سکتی تھی؟ اچانک مجھے اس کا بھی حل مل گیا۔ برجیز خان اس عمارت کا نگران تھا، تو اس عمارت کے تمام کمروں کی چابیاں بھی اسی کے پاس ہونا چاہیے۔ یہ سوچتے ہی میں سیڑھیاں اترتا ہوا نچلی منزل کی طرف بڑھا تاکہ برجیز خان سے کہہ کر اس کمرے کو کھلوا کر دیکھ سکوں۔ اتفاق دیکھیے کہ برجیز خان بھی اس وقت وہاں موجود نہ تھا۔ میں اس کو تلاش کرتا ہوا اس کے کمرے کی طرف چلا گیا۔ وہ وہاں بھی نہ تھا، شاید اپنی بیوی کے ساتھ گاؤں کی طرف گیا ہوا تھا۔ پوری عمارت ویران پڑی تھی۔ میں جب مایوس ہو کر پلٹنے ہی والا تھا کہ میری نظر کمرے کی دیوار پر لٹکے چابیوں کے گچھے پر پڑی تو میں چونک گیا۔ اسی کی تو مجھے تلاش تھی۔ میں جانتا تھا کہ یہ مناسب بات نہیں کہ برجیز خان کی اجازت کے بغیر دروازے کو کھولا جائے، مگر کیا کروں اس تجسس کا جو بے قابو ہو رہا تھا۔ میں نے سوچا کہ بعد میں بوڑھے خان کو بتا دوں گا۔ یہ سوچ کر میں نے دیوار سے چابی کے گچھے کو اتارا اور اسے لے کر دوبارہ پہلی منزل پر آ گیا۔ اب میں ایک ایک کر کے ساری چابیاں آزمانے لگا۔ اس وقت میری خوشی کی انتہا نہ رہی جب ایک چابی نے دروازے پر لگا تالا کھول دیا۔ میں نے بے تابی سے دروازہ کھولا اور اندر داخل ہو گیا۔ کمرے میں 2 کھڑکیاں تھیں جو جنوب اور مغرب کی طرف کھلتی تھیں، اس لیے یہ بہت روشن اور گرم تھا۔ وہاں کوئی قالین تھا اور نہ کوئی تصویر، صرف ایک بستر تھا جو ایک کونے میں اکیلا پڑا ہوا تھا۔ میں نے آگے بڑھ کر دیکھا، بستر بالکل خالی تھا۔ اس کمرے میں کوئی خاص چیز یا بات نہ تھی۔ کچھ دیر میں وہاں کھڑا یہاں وہاں دیکھتا رہا، پھر جب میں مڑ کر کمرے سے نکلنے لگا تو دروازے کے قریب پہنچتے ہی مجھے اچانک محسوس ہوا کہ بستر پر کچھ ہلچل ہوئی ہے۔ میرا دل ایک دم دھڑکنے لگا۔ میں نے چونک کر اس طرف دیکھا۔ اب واضح طور پر ایسا محسوس ہوا جیسے بستر پر پڑی چادر کے نیچے کوئی جسم کسمسا رہا ہے۔
उस बिस्तर पर कोई लेटा हुआ था जिसने सर से लेकर पांव तक चादर तानी हुई थी। वो जो कोई भी था जिंदा था क्योंकि चादर हिल रही थी। खौफ के मारे में मुड़कर कमरे से बाहर भागा और अपने पीछे दरवाजा मजबूती से बंद कर दिया। मैं यकीनन कोई ख्वाब नहीं देख रहा था। उस वक्त दोपहर का वक्त था। बाहर आसमान पर सूरज पूरी तरह चमक रहा था। हर तरफ धूप फैली हुई थी। उस वक्त ख्वाब देखने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। अब मैं समझ नहीं पा रहा था कि क्या करूं। मैंने कांपते हाथों से दोबारा दरवाजे को लॉक कर दिया। फिर कान लगाकर कमरे के अंदर कोई आहट सुनने की कोशिश करने लगा, लेकिन अंदर कोई आवाज नहीं थी। पूरी तरह से खामोशी छाई हुई थी। जब मैं वहां से हटने लगा तो मुझे यूं लगा जैसे कि कोई कमरे के अंदर चल रहा है। किसी के पांव घसीटने की आहट पैदा हो रही थी। यूं लगा जैसे कोई दरवाजे ही की तरफ बढ़ रहा था। मेरा दिल तो उछलकर हलक में आ गया। सांस रुकने लगी। मैं मुड़ा और अपने कमरे की तरफ भागा। जल्दी जल्दी दरवाजा बंद करके उसके साथ पुश टिकाकर खड़ा हो गया। मेरे कान पूरी तरह राहदारी में किसी आहट की तरफ मतवज्जा थे। मैंने खुद भी अपनी कहानियों में लिखा था और कई कहानियों में पढ़ा भी था कि गैर मर्ई मखलूकात यानी जिन, चुड़ैलें, भूत वगैरह के सामने दरवाजे और दीवारें कोई मायने नहीं रखती। वो उनसे बासानी गुजर सकते हैं। मेरे होंठ खुश्क हो रहे थे, लेकिन कुछ भी ना हुआ। राहदारी उसी तरह खामोश पड़ी रही। हाय, अब मैं क्या करूं? बार बार मेरे जहन में ख्याल पैदा हो रहा था कि जितनी जल्दी मुमकिन हो इस घर से निकल भागूं। फिर मैंने सोचा कि मुझे पहले इस घर के निगरान बरजीज खान और उसकी बीवी से इस वाक़े के मुतालिक बात करनी चाहिए। अगर वो बंद कमरे में मौजूद उस शख्स के बारे में पहले से जानते थे और फिर भी इस इमारत में रहते हैं तो यकीनन डरने की कोई बात नहीं है। बेहतर यही है कि मैं इस मामले पर खामोश रहूं और उनका रद्द-ए-अमल जानने की कोशिश करूं। यह सोचकर मैं रुक गया। तकरीबन 1 हफ्ता गुजर गया, मगर मैं बरजीज खान से इस मामले के मुतालिक बात न कर सका, क्योंकि मैं भी इस मामले में मुजरिम था कि मैंने उसकी इजाज़त के बगैर उसके कमरे से चाबियां उठाईं। खुद भी मैंने दोबारा उस दरवाजे की तरफ जाने की कोशिश नहीं की। हाँ, आते जाते वहां रुककर अंदर की आवाज़ें और आहटें सुनने की कोशिश ज़रूर की, लेकिन वहां अब सिर्फ खामोशी थी। मैंने अभी तक किसी और से भी इस बंद कमरे और इसमें रहने वाले शख्स के बारे में कोई बात नहीं की थी, लेकिन मैं अंदर से बहुत खौफज़दा था। जूं-जूं वक्त गुजरता गया, मेरा तजस्सुस उस कमरे के बारे में बढ़ता ही चला गया, मगर खौफ मुझे कुछ करने से रोक रहा था। आखिर वो दिन आ गया जब मुझे उस घर से रुखसत होना था। मेरा नॉवल तकरीबन मुकम्मल था, सिर्फ नज़र-ए-सानी बाकी थी। वो मैं अपने घर में अपने मुताले के कमरे में भी कर सकता था। पहाड़ी रास्ते होने की वजह से करीब तरीन रेलवे स्टेशन पहुंचने के लिए मुझे एक घोड़ा गाड़ी की ज़रूरत थी, जिसका इंतज़ाम बरजीज खान ने करीबी गांव से कर दिया था। मैंने फ़ैसला किया कि कल शाम को जब गाड़ी बान मुझे स्टेशन पहुंचाने के लिए आएगा तो मैं जाने से पहले एक बार फिर उस बंद कमरे में चला जाऊंगा। उसका ताला खोलूंगा और जल्दी से कमरे में झांक कर देखूंगा कि वहां कौन रहता है और उसे वहां किसने बंद किया है। इस काम के लिए मैंने पहले ही मौका गनीमत जानकर उस कमरे की चाबी बरजीज खान की चाबियों वाले गुच्छे से निकालकर अपने पास महफूज कर ली थी। फिर सब कुछ मेरे मंसूबे के मुताबिक ही हुआ। अपने मुकर्ररा वक्त पर घोड़ा गाड़ी पहुंच गई। मैंने अपना सामान गाड़ी पर रखा और फिर रुखसत होने से पहले मंसूबे के मुताबिक बूढ़े खान का शुक्रिया अदा करते हुए कहा, खान साहब, मैं एक बार अपने कमरे में आखिरी नज़र क्या डाल लूं? कहीं मेरी कोई चीज़ वहां ना रह गई हो। अगर ऐसा हुआ तो फिर मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जाएगी। बरजीज खान ने अस्बात में सर हिला दिया और मैं तेज़ी से सीढ़ियाँ चढ़ गया। अपने कमरे की तरफ जाने की बजाय सीधा उस लॉक कमरे की तरफ बढ़ा। मेरा दिल खौफ के मारे धक धक कर रहा था। चाबी जेब से निकाली और जल्दी से ताला खोलकर दरवाज़ा चौपट कर दिया। अंदर झांका और फिर अगले ही लम्हे अपने ही खौफ पर मुझे हंसी आ गई। कमरा बिल्कुल खाली पड़ा था। हर चीज़ पहले की तरह थी। कोने में पड़े बिस्तर पर कपड़ों का एक ढेर पड़ा हुआ था। मैं अपने खौफ और बेवकूफ़ी पर दिल ही दिल में हंसने लगा।
پھر اپنے سر کو جھٹکتے ہوئے واپس پلٹا اور کمرے سے باہر نکلنے لگا۔ میں سوچ رہا تھا کہ میں بھی کیسا احمق ہوں جو اتنے دن کپڑوں کے ایک ڈھیر سے خوفزدہ رہا۔ جوں ہی میں واپس مڑا اسی وقت کپڑوں کے ڈھیر میں حرکت ہوئی اور پھر اس میں سے ایک ہاتھ برآمد ہوا۔ اس سے پہلے کہ میں کچھ سمجھ پاتا اس ہاتھ کے پیچھے پیچھے کپڑوں کے ڈھیر سے ایک شخص برآمد ہوا۔ وہ کوئی مرد نہیں بلکہ ایک جوان لڑکی تھی جس کے جسم پر باریک ساڑی تھی اور اس کا پلو زمین پر لٹک رہا تھا۔ اس لڑکی کا بلاؤز خون سے تر تھا اور اس کے سینے کے عین وسط میں ایک بہت بڑا خنجر دستے تک کھبا ہوا تھا۔ خون خشک ہو کر اس کے جسم پر چپک چکا تھا۔ اس کی آنکھیں بالکل لٹھے کی طرح سفید تھیں اور بال بکھرے ہوئے تھے اور گلے سے خرخراہٹ نما آوازیں پیدا ہو رہی تھی۔ وہ دانت کچکچاتے ہوئے قدم قدم میری طرف بڑھ رہی تھی۔ میں خوف سے چیختے ہوئے تیزی سے کمرے سے باہر آیا اور سیڑھیوں کی طرف بھاگا۔ میرے حلق سے بلند چیخیں نکل رہی تھیں۔ تیزی سے سیڑھیاں اترنے لگا۔ اچانک میرا پاؤں پھسلا اور میں بری طرح سے سیڑھیوں سے نیچے گرا۔ میرا سر فرش سے ٹکرایا۔ پہلے آنکھوں کے سامنے تارے ناچے اور پھر ہر چیز اندھیرے میں گم ہوتی چلی گئی۔ جب دوبارہ میرے حواس بحال ہوئے اور میری آنکھیں کھلیں تو میں نے دیکھا کہ میں ایک بستر پر لیٹا ہوا تھا۔ میرے قریب ہی برجیز خان کھڑا تھا۔ اس کے ہاتھ میں پانی سے بھرا ہوا گلاس تھا۔ مجھے آنکھیں کھلتا دیکھ کر اس نے وہ گلاس خاموشی سے میری طرف بڑھا دیا۔ میں اٹھ کر بستر پر بیٹھ گیا اور پانی کے گھونٹ بھرنے لگا۔ 2-4 گھونٹ پینے کے بعد میں نے گلاس ایک طرف رکھ دیا۔ برجیز خان کچھ دیر میری طرف دیکھتا رہا، پھر کہنے لگا، آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ آپ اس کمرے میں کیوں گئے تھے؟ اگر آپ لوگوں کو اس کے متعلق بتائیں جو آپ نے اس کمرے میں دیکھا اور یہ بات پھر پھیل گئی تو کوئی بھی مسافر اس سرخ عمارت میں مزید رہنا نہیں چاہے گا۔ میں معافی چاہتا ہوں برجیز خان، میں تو بس صرف یہ جاننا چاہتا تھا کہ اس کمرے میں ہے کیا۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ جو کچھ میں نے دیکھا اس کے بارے میں کسی کو کچھ نہیں بتاؤں گا، لیکن میں یہ ضرور جاننا چاہوں گا کہ اس کمرے کی حقیقت کیا ہے، اسے کیوں بند کیا گیا ہے اور وہ کون عورت ہے جسے میں نے اس کمرے میں دیکھا۔ برجیز خان نے گہری سانس لی اور پھر میرے قریب ہی کرسی پر بیٹھتا ہوا بولا، اگر آپ جاننا ہی چاہتے ہیں تو پھر سنیے۔ لوگ کہتے ہیں کہ انگریزوں کے زمانے میں یہاں ایک امیر آدمی سیر کرنے کے لیے آیا تھا۔ اس کے ساتھ اس کی نوجوان نو بیاہتا بیوی بھی تھی۔ وہ اسی کمرے میں رکے تھے جو آج کل بند ہے اور جسے آپ نے کھولنے کی کوشش کی ہے۔ ایک شام وہ دونوں میاں بیوی جنگل میں چہل قدمی کر رہے تھے کہ کچھ اوباش مردوں نے ان دونوں پر حملہ کر دیا۔ بظاہر تو ان کا مقصد ان سے رقم چھیننا تھا، مگر نوجوان عورت کو دیکھ کر ان کی نیت بدل گئی۔ رقم چھیننے کے بعد انہوں نے نوجوان کو تو قتل کر دیا، مگر اس کی بیوی کو اپنی ہوس کا نشانہ بنانے کی کوشش کی۔ اس بیچاری عورت نے بچنے اور بھاگنے کی بہت کوشش کی، مگر ان اوباشوں سے کہاں تک بچتی۔ وہ اسے پکڑ کر گھسیٹتے ہوئے جنگل میں لے گئے۔ عورت نے مزاحمت کرنے کی بہت کوشش کی۔ ان اوباشوں نے اسے اس بڑے سفید پتھر پر گرا دیا جسے آپ نے جنگل میں دیکھا ہے۔ اسی کشمکش کے دوران میں ان میں سے ایک کا خنجر اس عورت کے سینے میں پیوست ہو گیا اور وہ بیچاری وہیں مر گئی۔ بتانے والے بتاتے ہیں کہ اس کے بعد ان اوباشوں نے گھبرا کر ان دونوں میاں بیوی کی لاشیں ایک گہری کھائی میں پھینک دیں۔ معلوم نہیں کہ ان اوباشوں کو اپنے کیے کی سزا ملی یا نہیں ملی، لیکن اتنا ہوا کہ بعد میں گاؤں کے کچھ لوگوں نے اس سفید پتھر کو اس کی جگہ سے ہٹا کر کچھ دور پھینک دیا۔ انہیں اس پتھر سے خوف محسوس ہوتا تھا۔ ان کے اس کمرے کو بھی ہمیشہ کے لیے بند کر دیا گیا جس میں وہ لوگ رہائش پذیر تھے۔ مجھ سے پہلے جو بھی اس گھر کا نگران مقرر ہوا، انہیں بھی اور میرے نگران مقرر ہونے کے بعد مجھے بھی تاکید کی گئی تھی کہ کبھی بھی اس بند کمرے کا تالا نہیں کھولنا، کیونکہ اس واقعے کے بعد کئی لوگوں نے مرنے والی عورت کا بھوت اس کمرے میں دیکھا تھا۔ یوں لگتا تھا جیسے وہ کسی کی منتظر ہو۔ جب سے میں اس گھر کا نگران مقرر ہوا ہوں، پہلی دفعہ آپ نے اس کمرے کو کھولا ہے۔ آپ اسے دیکھنے والے پہلے شخص ہیں۔ جب تک یہ کمرہ بند رہتا ہے ہمارے لیے کوئی مسئلہ پیدا نہیں ہوتا، اس لیے براہ کرم کسی کو اس کمرے اور اس مظلوم عورت کی روح کے بارے میں کبھی مت بتانا۔
ہم نے اسے دوبارہ بند کر دیا ہے۔ ہم نہیں چاہتے کہ لوگ اس کے بارے میں بات کریں۔ میں نے برجیز خان سے اس کمرے کے متعلق رازداری کا وعدہ کر لیا اور پھر اپنی پوری زندگی اس وعدے کو نبھایا اور اس کمرے کے متعلق کبھی کسی سے کوئی بات نہیں کی، نہ اسے اپنی کسی کہانی کا موضوع بنایا۔ اب آپ لوگ سوچتے ہوں گے جب کسی کو کچھ بتایا نہیں تو پھر میں آپ کو یہ کہانی کیسے سنا رہا ہوں۔ بات دراصل یہ ہے کہ یہ واقعہ میرے ساتھ پیش نہیں آیا۔ اس واقعے کے راوی میرے دادا تھے۔ یہ واقعہ انہی کے ساتھ ان کی جوانی کے دنوں میں پیش آیا تھا۔ بڑھاپے کے دنوں میں جب وہ تنہائی کی زندگی بسر کر رہے تھے تو اپنے آخری ایام میں وہ میرے ساتھ رہنے کے لیے آئے تھے۔ میں نے ان کے قیام کے لیے ایک آرام دہ بیڈ روم کا انتظام کیا تھا۔ مجھے ان کے ساتھ رہنا، ان کی کہانیاں سننا بہت اچھا لگتا تھا، اس لیے میں چاہتا تھا کہ وہ زیادہ سے زیادہ دن میرے ساتھ رہیں۔ اپنی آمد کے بعد جب میں ان کو ان کے کمرے تک چھوڑنے گیا تو دروازہ کھولنے کے بعد وہ چند لمحے کے لیے رک گئے، کسی چیز کا انتظار کیا اور پھر اندر جانے سے پہلے جھانک کر پورے کمرے کا جائزہ لیا۔ پھر دھیرے دھیرے وہ اس کمرے میں داخل ہوئے۔ ان کی اس حرکت کو میں بہت حیرت سے دیکھ رہا تھا۔ میری حیرت کو بھانپتے ہوئے وہ بولے، ارے میرے پیارے بیٹے، میری یہ حرکات تمہارے لیے کچھ عجیب ہوں گی، لیکن میرے ساتھ جو کچھ بیت چکا ہے نا، وہ اس سے بھی زیادہ عجیب ہے۔ اور پھر میرے بھرپور اصرار پر انہوں نے مجھے وہ کہانی سنائی جو ابھی میں نے آپ کو سنائی ہے۔ اب یہ آپ کس سے شیئر کرتے ہیں، یہ آپ کی مرضی۔